السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم ٹو عطا انفارمیشن ٹی وی۔ دوستو، عید الاضحیٰ کی آمد پر دنیا کی ہر صاحب استطاعت مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنی ثواب کے مطابق اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوئی جانور قربان کرے، اور خصوصاً ان گھروں میں بچے ہوتے ہیں، وہ فرمائش کر کر کے اپنے والدین کو مجبور کر ڈالتے ہیں کہ کوئی بکرا یا دمبا خرید کر لایا جائے۔ یہاں ایک صرف ان جانوروں کی بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کی وجہ سے ان کی قیمت ہی آسمان پر چلنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو وہی افسوس کا مقام ہے کہ ہماری قوم جو فتنے پراٹ کرنے میں اتنے ماہر ہے، وہ پیسے کمانے کے لیے اس مقدس عبادت کو بھی نہیں چھوڑتی۔ قربانی کے ایسے جانور جو آپ نے اکثر دیکھے ہوں گے، جن کی ٹوٹی ہوئی سین یا دانت ایل پی سی جوڑ کر انہیں آگے بیچ دیا گیا ہو۔ گزشتہ عیدین پر پھر بھی ایسے واقعات سامنے آئے کہ کسی بکرے کی ٹانگ ایل پی سی جوڑ کر انہیں بیچنے کی کوشش کی گئی، لیکن بکرے کے لنگڑانے کی وجہ سے واردات پکڑی گئی۔ اس بار تو قربانی کی جانور ایک انوکھی ویڈیو سامنے آئی ہے کہ جس میں ایک دمبے کی کال ایل پی سی جوڑ کر ایک کمزور دمبے کو آگے بیچ دیا گیا۔ ایک دمبے والے بیپاری نے گاہک کے ساتھ کتنا ظلم کیا، اس کی ویڈیو آپ کو دکھائیں گے، لیکن اس سے پہلے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور ساتھ میں گھنٹی کا بٹن بھی دبائیے تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو وقت پر مل سکے۔ دوستوں، ملاحظہ کیجئے، عید کی قربانی کے جانور کی کیا گیا ایک انوکھا پراڈ۔ یہ دمبا دیکھنے میں صحت مند اور قربانی کے قابل نظر آتا ہے۔ اس کے اوپر براؤن رنگ کی کال ہے، اور بےچارے غریب آدمی نے اس کی کال کو اوپر سے بیک کر ہی دمبا پسند کر لیا اور خرید کر گھر لے آیا، لیکن وہ جب گھر آیا تو اس پر گویا قیامت ٹوٹ پڑی۔ یہ دمبا اصل میں کمزور اور اس کی عمر کم تھی، اور ایسے محض زیادہ عمر کا ظاہر کرنے کے لیے اس کی جسم پر کسی دوسرے دمبے کی کال ایل پی سے لگا کر آگے بیچ دیا۔ یہ دمبا خریدنے والا شخص خرید کر جب گھر آیا تو اس کی کال اترنا شروع ہو گئی۔ دمبی کے اوپر لگائی گئی کال کا رنگ کچھ اور تھا، جبکہ کال کی نیچے دمبا کالے رنگ کا برآمد ہوا۔ ہم سب آپ لوگوں کی تلقین کرے گی کہ اول تو کرونا وائرس کی وجہ سے اجتماعی قربانی کی جانب رجوع کرے، اور اگر آپ منڈی جا کر دمبا یا بکرا یا کوئی وہ جانور خریدنا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو ضرور ذہن میں رکھیں گے تاکہ کوئی بھی آپ کے ساتھ فراڈ نہ کر سکے۔ اور مزید اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب۔ دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی اس فراڈ کا پتہ چل جائے۔